اور اسی طرح ان لوگوں نے بھی کہا ہے جو کتاب الہی کا علم نہیں رکھتے کہ اللہ ہم سے براہ راست کیوں ہم کلام نہیں ہوتا یا ہمارے پاس کوئی واضح نشانی کیوں نہیں آتی. بالکل اسی طرح جو ان سے پہلے گزرے ہیں انہوں نے بھی انہی کسی بات کہی تھی. ان سب کے دل ایک سے ہیں. ہم نے اپنی نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو یقین کرنا چاہیں ہر لحاظ سے واضح کر دی ہیں. لہذا تمہاری کوئی ذمہ داری نہیں کہ ان کی خواہش کے مطابق انہیں معجزے اور نشانیاں دکھاؤ. ہم نے تمہیں حق کے ساتھ بھیجا ہے اے پیغمبر, بشارت دینے والا اور خبردار کرنے والا بنا کر, اور تم سے ان دوزخ والوں کے بارے میں ہرگز کوئی پرسش نہ ہوگی.